کریں نا پیر شاہ غازی، ہاں جی ہوٹل ہے جی اس ایریا میں میرپور کے، تو انشاءاللہ آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے، ہم نے چائے پی ہے اور انشاءاللہ آپ چائے آ چکی ہے ہماری اور اب دیکھتے ہیں کہ مونو کیسی چائے ہے، مزہ آ گیا، بھائی خوبصورت چائے بنائی ہے بھائی، کیک پتا لانا کوئی سردی میں بچارے کیک بہت چاہیے ہاں سردی سے بچارے کا سانس اٹھ گیا، سیما ریکھا کو اس پار کر رات کی ایڈیٹنگ کرتے ہوئے مجھے دو دن لگنے ہیں، دیکھو نا کل وہ ہے آپ کو دکھا لوپ ہے کل، لوپ ہے کل نہیں ہے، نہیں ہے دھوپ ہے، گوگل بہت ہی جھوٹ بولتا ہے، گوگل نو ساڈے نہ رہ رہے کہ نا عادت ہو گئی ہے جھوٹ مارنے، میری ایپ بھی بتا رہی دھوپ ہے، دو جی نے شادت دے دی، یہ گوگل آ گیا یہ ایپ آ گیا، اصا مفتی منیب نے نہیں گاڑی سنی، کل تو ہم نے بارش ہوئی جب میں گو پرو لیا اپنی ویڈیو بنا، میں سامنے نہیں آتا کیسی بنی جائے، اعلیٰ مزہ آیا، آپ بیٹھے بھی اس وقت کشمیر میں جہاں پہ ابھینندن نے آ کے چائے پی تھی، یس چلو جی Okay, I'm here.